مولانا ملے گا
تاريخ اگر ڈھونڈے گی ثانی علی کو تاريخ اگر ڈھونڈے گی ثانی علی کو ثانی تو مل ہی جائے گا ثانی تو مل ہی جائے گا علي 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 يا علي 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 يا علي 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 يا علي وہ کون ہے یہ بتاؤ سب بتاؤ وہ کون ہے جس نے 40 گھر میں روزہ کھولا ہے وہ کون ہے علي علي يا علي علي علي